بسم الله الرحمن الرحيم. مركز العلوم والحكم للدعوة والإرشاد. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. چند نوجوان کھڑے ہوئے اور پوری بستی میں ایک انقلاب آ گیا، ایک اچھا انقلاب آ گیا. نوجوانوں کو ماننے والے، ان کی باتوں پر عمل کرنے والے بہت سارے لوگ پیدا ہو گئے. اللہ فرماتا انہم فتیتن آمنوا بربہم، یہ چند نوجوان تھے جو اپنے رب پر ایمان لائے، اللہ نے ان کو ہدایت کا راستہ بتایا. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت کے دن اللہ کے سائے کے علاوہ، اب اللہ کا سایہ ہے یا اللہ کے عرش کا سایہ ہے، دونوں صحیح ہے، کوئی سایہ نہیں ہوگا. بلڈنگ کا بھی سایہ نہیں، درخت کا بھی سایہ نہیں، کچھ بھی نہیں. کون سی بلڈنگ، کون سا درخت، وہ تو پورا ایک میدان ہوگا، کتنے ہزار لاکھ کلومیٹر ہوگا اللہ کو معلوم، کچھ بھی نہیں سوائے ایک میدان کے. اب وہاں سایہ سر کو، سورج قریب آ گیا سر کے، پسینے سے آدمی پریشان ہے. اس دن اللہ تعالیٰ چند خاص لوگوں کو عرش کے سایہ کے نیچے جگہ دیں گے. ان میں سات قسم کے لوگ ہوں گے. ایک وہ ہوں گے جنہوں نے اپنی جوانی اللہ کی بندگی میں گزاری، ان کو، ایسے نوجوانوں کو اللہ تعالیٰ عرش کے سائے کے نیچے جگہ دے گا. اب وہ کتنے کروڑ نوجوان ہوں گے اللہ کو معلوم، کتنے لاکھ ہوں گے، کتنے کروڑ ہوں گے اللہ کو معلوم، سب عرش کے سائے کے نیچے دنیا میں عبادت کی زندگی گزارے، آخرت میں اللہ نے ان کو سایہ دیا. حضرت یوسف علیہ السلام جوان تھے، بادشاہ کے گھر میں، یعنی بادشاہ کی طرح تھا وہ، ایک منسٹر سمجھ لیجئے، ایک منسٹر کے گھر میں پلے، اس کو بچہ بھی نہیں، پیار سے، لاڈ سے، محبت سے پلے، جوان ہوئے. اس گھر میں جو ان کو پالی وہ ان کو خوبصورت دیکھ کر حیران ہو گئی، وہ خود ان کو برائی کے لیے بلائی. یوسف علیہ السلام نے کہا معاذ اللہ، اللہ کی پناہ، میں ہرگز تیرے قریب بھی نہیں آ سکتا. صاف ستھرا کردار یوسف علیہ السلام نے پیش کیا. اسی طرح اسی حدیث کے اندر، جس کے اندر یہ آئے کہ سات قسم کے نوجوانوں کو اللہ تعالیٰ عرش کے سائے کے نیچے جگہ دے گا، وہ نوجوان بھی ہوں گے جن کو خوبصورت دولت مند لڑکیاں بلائیں. اس نے کہا انی اخاف اللہ، تجھے ڈرنے کے اللہ کا، میں اللہ سے ڈرتا ہوں. اس عورت کی دعوت کو، لڑکی کی دعوت کو قبول نہیں کیا. نوجوان جب بگڑتے ہیں بہت برے ہو جاتے ہیں. ان کی مثال ایسے کہ صالح علیہ السلام جو ایک نبی تھے، اور جان کا علاقہ تھا سعودیہ سے یمن کو، سعودیہ سے اردن کو جاتے وقت راستہ پڑتا ہے، اس کو مدائن صالح کہتے ہیں، سالم علیہ السلام کی بستیاں. ان کے زمانے جو سب سے بڑا معجزہ ہوا، زندہ اونٹنی بچے کے ساتھ یہ پتھر سے نکلی، حیران، پتھر پھٹا اونٹنی نکلی، اونٹنی کے ساتھ اس کا بچہ بھی. اب یہ نوجوان تو ایسے ہوتے ہیں، مستی چربی جس کو بولتے ہوئے سے، شراب کے ساتھی. ان لوگوں نے پروگرام بنایا، اس اونٹنی کے کو قتل کر دیں گے، کاٹ دیں گے، ذبح کر دیں گے،
اس اونٹنی کی وجہ سے ہم لوگوں کو پینے کا پانی بھی نہیں ملتا. اس طرح انہوں نے پروگرام بنا کے اس اونٹنی کے پاؤں کو کاٹ کے اس کو جان سے ختم کر دیا. وہ بچہ بھاگ گیا, تین چیخ مار کے بھاگ گیا. صالح علیہ السلام کو خبر ملی تو فوراً آئے اور ساتھ پوچھا کون کاٹے, کیا ہوا. بہرحال معلوم ہو گیا, اور یہ بھی معلوم ہوا کہ اونٹنی کا بچہ تین دھاڑیں چیخ مار کر گیا. تو کہا تین دن کے اندر پوری بستی تباہ و برباد ہو جائے گی, اور ویسے ہوا. ہوائیں چلیں, عذاب آیا, کسی کے چہرے کالے ہو گئے, پیلے ہو گئے, لال ہو گئے, مر گئے. یہ چند نوجوانوں کی شرارت کی وجہ سے جو تعداد میں نو تھے پوری بستی تباہ و برباد ہو گئی. تو جوانی کی بڑی اہمیت ہے, جوانوں کی زندگی بڑی قیمتی ہے. لہذا آج ہم اپنی سوسائٹی کو دیکھتے ہیں تو بہت افسوس ہوتا ہے, بہت رنج ہوتا ہے. ہمارے نوجوان بگڑتے چلے جاتے ہیں, اصلاح ان کے اندر نہیں ہے, نیکی کا جذبہ ان کے اندر نہیں ہے. لا اوبالی, کیئرلیس زندگی گزارنے کا ان کے اندر جذبہ ہے. نہ باپ کا, نہ ماں باپ کا کنٹرول ہے, نہ ٹیچرز کا کنٹرول ہے, نہ سوسائٹی کا کنٹرول ہے. اب نوجوانوں کو دیکھ کے لوگ ڈرتے ہیں. اگر ہم جیسے لوگ ٹرین میں یا بس میں سوار ہوں اور اس میں ایک 10-20 اسٹوڈنٹ آ جائیں تو ڈرتے رہتے ہیں, یہ بس پہنچ گئی تو بس کسی طرح بھاگیں نکل کے دوسری بس میں سوار ہو جائیں. اتنا ڈر لگتا ہے نوجوانوں کو دیکھ کے, اسٹوڈنٹس کو دیکھ کے. پتہ نہیں کس وقت ان کے موڈ میں کیا ہے, بس کی ہوا نکال دیں گے, یا آپ کو اٹھا کر بیٹھ جائیں گے, یا آپ کو اٹھا کے بس سے پھینک دیں گے. اتنا معاشرہ خراب ہے, سوسائٹی اتنی خراب ہو گئی ہے. ہمارے نوجوان بھی اسی رنگ میں چلے جاتے ہیں, یہ بہت ہی افسوس کی بات ہے. نوجوان ہمارے ایسے کیوں ہو جاتے ہیں؟ پہلی بات تو یہ کہ ماں باپ کی غفلت ہے. سب سے پہلے ماں باپ نے اپنے بچوں کو نہیں سدھارا, اس کی وجہ سے بچے نہ ماں باپ کی بات مانتے ہیں نہ بڑوں کی بات مانتے ہیں. آوارہ زندگی, بسا اوقات ماں باپ کا لاڈ اور پیار بھی بچوں کو بگاڑ دیتا ہے. ورنہ تو عام طور پر دیکھا یہی جاتا ہے کہ جو ماں باپ اپنے بچے کو سختی کر دیندار بناتے ہیں, بچہ ماں باپ کا بڑا قدردان ہوتا ہے, بڑا خدمت گزار ہوتا ہے. جو ماں باپ کے اپنے بچوں کو لاڈ پیار سے پال کے برا کر دیتے ہیں, بگاڑ دیتے ہیں, وہ بچے ماں باپ کے بھی ناقدرے ہوتے ہیں اور سوسائٹی کے لیے بھی مصیبت ہوتے ہیں. زیادہ سے زیادہ ہمارے یہ سمجھے کہ بھائی 7 سال کا بچہ ہو جائے, بچی ہو جائے, نماز کے لیے کہیں. 10 سال کا ہو گیا نماز نہیں پڑھا تو نماز کو بھیجیں, اتنا ہی ہے. اس کے سوا اور ساری باتوں کا ذرا بھی ماں باپ خیال نہیں کرتے, جس کی وجہ سے ہمارے نوجوان گمراہ ہو جاتے ہیں. کیا خیال کرنا چاہیے بچوں کا؟ بچوں کا خیال یہ کرنا چاہیے کہ صاحب بچہ کس کے ساتھ رہتا ہے. کالج کو گیا, اسکول کو گیا, کہیں بھی گیا, اس کے دوست کیسے ہیں, یہ بہت ہی ضروری ہے. صحبت کا بہت اثر ہوتا ہے. حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں, صحبت صالح ترا صالح کنت, صحبت طالح ترا طالح کنت. نیک لوگوں کے ساتھ رہو گے تو تم بھی نیک بنو گے, بروں کے ساتھ رہو گے تو تم نیک بھی رہو تو برے بن جاؤ گے. اچھے سے اچھا لڑکا رہتا ہے, بروں کے ساتھ رہ کے برا بن جاتا ہے. ایسا ہم نے مدرسوں میں بہت دیکھا. کوئی طلبہ آتے ہیں, نئے نئے طلبہ آتے ہیں نا, بہت دیندار, بڑے اچھے رہتے ہیں, 4-6 مہینے کے بعد بگڑ جاتے ہیں, نماز نہیں پڑھتے, چوری چھپے کوئی سگریٹ بیڑی پیتا ہے, کوئی سنیما کو جاتا ہے. کیا بھی قصہ. او معلوم یہ ہوا کہ بستی سے جب آئے تو بہت اچھا تھا, یہاں 4-5 بچے ہیں نا, ان کے ساتھ مل کے یہ بھی خراب ہو گیا. اسی لیے ہمارے پیارے نبی فرماتے ہیں, بروں کی نیکوں کے صحبت کی مثال کیسے ہے,
نیک آدمی کے صحبت اختیار کرو گے تو اس کی مثال فرماتے ہیں عطر بیچنے والا جو ہے نا اس کے پاس بیٹھے جیسا. اب عطر والے کے پاس بیٹھیں گے جو عطر بیچتا ہے, کوئی بھی آئے گا اس کو ذرا عطر لگائے گا, وہ سونگ کے جائے گا, خوشبو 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 آپ کے ناک میں رہے گی, آخر میں آپ کو بھی لگا دے گا, اے تو بھی ذرا لگا لے بھائی, خوشبو تمہارے بدن میں کپڑے میں بھی آ گئی. یا تو تم خریدو گے نہیں تو خوشبو سونگتے رہو گے جتنی دیر بیٹھو گے. اب جو آدمی برا ہوگا اس کے ساتھ بیٹھنے کی مثال پیارے نبی فرماتے ہیں, لوہار جو لوہا گرم کر کے مار کے اس کو بڑا کرتا ہے پھیلاتے ہیں نا ویسے, وہ کیا کرتا ہے لوہے کو گرم کرنے کے لیے بھٹی بناتا ہے, اس میں کچھ بھی کوئلہ لکڑی ڈال کے پھونکتے رہتا ہے, بری باس لوہا جلنے کی باس ہوتی ہے, جتنی دیر ہم بیٹھے رہیں گے بدبو, اور اس میں سے چنگاری اڑ کر آئے تو ہمارا کپڑا جل جائے گا. ایسے دیکھیے اچھے کی مثال کیسے برے کی مثال کیسے, اچھوں کے ساتھ رہے گا عطر کی خوشبو سونگتے رہو گے, بروں کے ساتھ رہو گے تو برے بن کے رہو گے. اسی مثال برا بھی نیک لوگوں کے ساتھ رہ کے اچھا ہو جاتا ہے, اس کی مثال لوگ دیتے ہیں. پیاز ہے کاٹتے وقت کتنا ستاتی عورتوں کو پیاز, رلاتی کبھی نہیں روئی رہے گی, پیاز ایک پیاز کاٹی تو بہت روتی بیچاری, مگر وہ رونا اس کے اختیار کا نہیں, خود بخود آنکھ سے آنسو گرتے رہتے. پیاز سونگھ کر دیکھا تو بدبو بھی رہتی, کچی پیاز کھا کر آئے تو مسجد کو نماز کو بھی نہیں آنا, ایسا وہ بری ایک چیز سمجھو تھوڑی دیر کے لیے. اس کو کیا کرے گھی میں بھون دیے, گھی گرم کر کے پیاز کو, اب کیا بہترین پیاز ہو جاتی, وہ جتنا روئے اتنا ہنسی آ جاتی ہے خوشی سے, کیا پیاری پیاز, کیا مزہ ہے اس پیاز میں. وہ بگار ڈال کے وہ کچھ بھی سالن بنائے فلاں بنائے اوپر ڈال دیے, کیا خوشبو اس کے اندر. یہ پوری پیاز گھی میں جا کر ملنے سے وہ بھی گھی بن گئی. ویسے ہمارے نوجوان اگر نوجوان نیک لوگوں کے ساتھ ملیں گے الحمدللہ نیک بنیں گے. تو ماں باپ کا ایک بڑا فرض یہ ہے کہ بچے کہاں رہتے ہیں اس کی نگرانی کرنی چاہیے. آج سے ایک 15 سال پہلے عرب سے ایک بڑے مولوی صاحب آئے, بڑے مولوی صاحب, ان کے بیٹے کو لے آئے, میں سمجھتا ہوں آنم بڑی لائے, وہ ڈاکٹر اکبر کوثر ایک ہیں ان کے پاس, وہ بہت سارے علاج کرتے ہیں, ایک علاج یہ بھی کرتے ہیں جن کو بھی افیم گانجا کے عادت ہو گئی ہے میں چھڑاتا ہوں, ایسا ان کا ہے, پتہ نہیں چھڑاتے ہیں نہیں چھڑاتے ہیں اللہ کو معلوم. یہ عرب صاحب ان کا نام سن کے ویب سائٹ میں دیکھ کے چلے آئے انڈیا کو بچے کو لے کے, جاتے ہی انہوں نے کہا کہ صاحب ایک ہفتہ رہنا میرے پاس, 40,000 روپیہ میری فیس ہے, باقی آپ کہیں بھی رہیے, 40,000 روپیہ فیس دے دیے. وہ کوشش کرے, کیا ہوا پوچھے, کہا کہ میرا بچہ میرے ساتھ رہتا تھا, پتہ نہیں برے لوگ اس کو کہاں مل گئے لڑکے, گیا چند دن ان کے ساتھ تھا, انہوں نے کچھ گانجا کھلا دیا اسے, اب وہ بچہ تڑپتا گانجے کے لیے, دیے کھا کر مست پڑے رہتا, نہیں دیے روتا چیختا دماغ خراب ہو گیا, اچھلتا کودتا, 2 دن ہو گئے تو بھی سوتا نہیں, اتنی بری لت پڑ گئی اسے. چند برے لوگ, یہ خود مولانا بڑے لوگ, ذرا غفلت ہوئی ان کا بچہ بیکار ہو گیا. لہذا ایک بات تو یہ ہے کہ ماں باپ کو اپنے بچوں کا بہت خیال کرنا چاہیے, بچے ہوں یا بچیاں ہوں. آج یہ بتاتا ہے تجربہ, کالج کو جانے والے بچے بھی بچیاں بھی نیک کم رہتی ہیں, نیک بچی بھی رہے تو بگڑ جاتی, نیک بچہ بھی ہو تو بگڑ جاتا. کالج شر و فساد کی جگہ ہے, اسی لیے اکبر اللہ آبادی شعر کہتے تھے, فرعون بچوں کو سب کاٹیا, اس کی حکومت چلے جاتی بول کر ذبح کرتا تھا, انہیں اتنا بڑا کام کیا نا, کالج کھول ڈالتا تھا, وہ بچے سب بگڑ جاتے تھے, وہ خود بخود کون بھی حکومت نہیں مانگتا تھا. اور بولے ویسا قصہ آج کل کالج کا, کالج کو جانے والے نا اللہ کی پناہ,
اچھی بچیاں بھی جا کر بگڑ جاتی ہیں، اچھے بچے بھی جا کر بگڑ جاتے ہیں، تو ایسے ایک بگاڑ کے ماحول کے اندر بچے جاتے ہیں بگڑ جاتے ہیں، اچھے بچے بھی بگڑ جاتے ہیں۔ اور کالج کے اندر ہم لوگ کچھ بھی سختی نہیں کر سکتے، کچھ بول بھی نہیں سکتے۔ مجھے یاد ہے میں ایک یونانی میڈیکل کالج کا سیکرٹری تھا مہاراشٹرا میں، وہاں میڈیکل یونانی میڈیکل کالج چلاتے تھے ہم لوگ۔ وہ تو کو ایجوکیشن، میڈیکل کی تعلیم دنیا میں کہیں بھی رہے، مکے میں رہے تو بھی کو ایجوکیشن ہی ہے، سپریٹ نہیں ہے کہیں بھی۔ سپریٹ بھی رکھیں تو پڑھانے کے لیے مرد ہی آئیں گے، عورتیں ملتی نہیں۔ بہرحال کالج چلا رہے تھے یونانی میڈیکل کالج، اثر کو چھٹی ہو جاتی نا 5 بجے، 5 بجے کے بعد میں نکلا ذرا آفس وغیرہ دیکھیں گے کیا ہے کدھر ہے بول کر۔ ایک لڑکا بھی ایک لڑکی بات کر رہے ہیں، چھٹی ہو گئی سب چلے گئے، سیڑھی کے پاس دونوں بات کر رہے ہیں۔ مجھے دیکھتے ہی ذرا سا شک ہوا کہ صاحب یہ کون بات کر رہے ہیں۔ میں نے پوچھا لڑکے سے بھی یہ تمہاری کون ہے؟ ہماری بہن مول صاحب۔ کیا بہن؟ انہیں مسلمان، میں بھی مسلمان، وہ مطلب دوسری بہن کیا بھی نہیں، ہاں بہن مول صاحب۔ میں نے کہا ٹھیک ہے بہن ہے تو گھر میں بات کرنا چاہیے نا، یہاں کالج میں اکیلے بات کرنے کے لیے کیا موقع تمہارا، پرائیویسی میں کھڑے ہو کر دونوں بات کر رہے ہیں۔ نہیں ابھی ٹائم ملا بات کر رہے ہیں۔ تھوڑا آگے بڑھا تو لڑکا کہتا ہے یہ عربی مدرسہ نہیں ہے، کالج ہے، یہاں سب کو آزادی ہے بولتا۔ دیکھا آپ نے، اب وہ لڑکی بھی گئی اور لڑکا بھی گیا۔ ماں باپ خیال نہیں کرے، بچے کو تعلیم نہیں دی۔ اگر بچے کو تعلیم دیتے، بتاتے اسلام کیا کہتا ہے، اکیلے ایک لڑکے کے ساتھ یہ لڑکی نہیں ملنا حرام ہے۔ اللہ کے پیارے رسول نے فرمایا خبردار، عورت اکیلی ہے، کون عورت؟ جس سے شادی کرنا جائز ہے، انہیں کسی کے ساتھ شادی کر کو رہی تو بھی، شادی کے بغیر لے تو لڑکی رہی تو بھی عورت رہی، ہر کس نہیں جانا اکیلی عورت کے پاس، بہن ہے، ماں ہے، خالہ ہے، پھوپھی ہے، وہ نہیں، جن کو ہم کہتے ہیں نامحرم نہیں جانا۔ ایک صحابی پوچھا اللہ کے رسول جیٹھ دیور انہیں جا سکتے کیا بھابھی کے پاس؟ کہا ارے اور زیادہ خطرہ جی۔ بولے تو ایسا اللہ کے پیارے رسول فرماتے ہیں، جو نوجوانوں کو گویا اللہ کے رسول الرٹ کریں خبردار نہیں جانا۔ یہ لوگ خیال نہیں کیے تو اب وہ دیکھیے وہ مالیگاؤں کا ایک لڑکا بھی لڑکی گئے کام سے۔ تو ماں باپ کا فرض ہے کہ بچے کس کے ساتھ رہتے ہیں اس کو دیکھیں۔ بہت سارے لوگ جاتے ہیں ان کے کالج میں، مسلمان بھی ہیں نان مسلم بھی ہیں، بہت سارے نان مسلم ہیں، وہ آپ کے دوست ہیں، گھر کو بلا کے لے گیا، اس کی بہن ہے یا فلاں ہے، وہ بھی آتی ہے بیٹھتی ہے چائے پلاتی ہے فلاں کرتے ہیں، وہاں بھی آپ کا ایمان چلے جاتا ہے، ایسے لوگ بھی رہتے ہیں۔ دین کی کوئی اہمیت آپ کے پاس نہیں رہ گئی، ماں باپ کی غلطی۔ دوسری بات یہ ہے کہ نوجوان جب عمر کو آ جائیں شادی کی فکر کرنا چاہیے ماں باپ کو کہ سب بچہ ہے بچے ان کی شادی کر دینا۔ شادی نہیں کرتے ہیں نا، چھوڑ دیتے ہیں۔ اب یہ بیچارہ 18 سال کو بالغ، 13-14 سال کو بالغ ہو گیا، کب شادی کریں گے کب شادی کریں گے، سوچتے رہتا ہے پوچھتے رہتا ہے، کچھ بھی نہیں گھر میں، زندگی اکیلے گزارتے رہتا۔ اب ایک بیوی نہیں ملے تو کتنے گلی میں جاتے سب کو بیوی کی طرح دیکھتا، انہیں ملی تو کتنا اچھا رہیں گا، انہیں ملی تو کتنا اچھا رہیں گا۔ کیا غلطی ہے ماں باپ کی غلطی، شادی کر دینا چاہیے۔ پیارے رسول بھی فرماتے ہیں شادی کی طاقت ہے، شادی کر لو، شادی کرنے سے تم صرف اپنی بیوی کو دیکھو گے، دوسری عورتوں کو نہیں دیکھو گے، اور اسی طرح دوسری عورتوں کے پاس جاؤ گے بھی نہیں، زنا نہیں کرو گے، یہ اسلام کا حکم۔ اب یہ کیا کہ ابھی پیسہ جمع ہوئے نہیں، وہ جہیز کا پیسہ ہونا فلاں ہونا، لڑکے والے یہ سوچتے، لڑکے والے ابھی اسے نوکری ملی نہیں، اب شادی کرے تو معمولی گھر میں شادی ہوں گی، انہیں کسی سافٹ ویئر انجینئر کمپنی میں کام مل گیا تو بڑے گھر میں جا کر اس کی لڑکی کو پکڑ کر لے آؤں گا، انہوں اس میں لگ جاتے، بیٹی کو جہیز بنانے میں انہوں تیار، انہوں بیٹی کو نوکری دلانے میں تیار، وہ کچھ بھی ہو
کہیں بھی سروس مل گئی تو بہت بڑا ہو گیا. ایک صاحب ہمارے ایک رشتہ دار کے پاس آ کر بولے, بھائی ہمارا بچہ جو ہے مینیجر ہے فلاں کمپنی میں, بڑی میٹ میں چمڑے کی کمپنی میں مینیجر ہے, 11 آدمی اس کے نیچے کام کرتے ہیں. مولوی صاحب لڑکی کو دیکھنے آئے, سب کچھ ہوا. اب ان کو خیال ہوا کہ صاحب وہ مینیجر صاحب کو جا کر دیکھ لیں گے کمپنی میں. گئے جا کر ایک آدمی سے پوچھے, انہیں الیاس کہاں ہے, آپ کے یہاں الیاس صاحب ہیں نا, وہ کرتے ہیں انہیں کی آفس بھائی کو پوچھتے اس کی, رے چائے لے لگا رہے. انہوں بولے سو 11 آدمی اس کے نیچے کام کرتے ہیں, انہیں 11 آدمی کے نیچے کام کرتا. یہ مصیبت ہے. تو ماں باپ کو یہ بھی سوچنا, بھائی شادی کرتے وقت اللہ کے پیارے رسول تو فرمائے کہ دیندار لڑکی کو دیکھ کر شادی کرو. بعض مرتبے بچوں کو ذرا آزادی دینے سے کسی کے ساتھ محبت ہو جاتی ان کو, کسی لڑکی کے ساتھ کالج میں پڑھی یا ایک گلی میں روز آتے جاتی تھی یا کچھ بھی کرتی تھی نا, اس کے ساتھ ان سے محبت ہو جاتی. لڑکی بھی ویسے ہی کسی سے لو ہو جاتا, اسے دیکھی فلاں کری بہت اچھا, رشتے میں بھی رہیں گا غیر رشتے میں بھی رہیں گا. اب ماں باپ جو کوئی رشتہ لاتے لڑکے کے لیے, انہیں بولتا مجھے پسند نہیں, میں فلاں سے شادی کروں گا. ہاں میں تجھے تیری اماں جنی, میں پالیا تجھے تعلیم دلایا, میری بات مانتا نہیں کہا, ہاتھ کرنا شادی. نہیں میں نہیں کروں گا, میں فلاں سے شادی کروں گا. ضد نہیں کرنا, فلاں سے شادی کر کے رکھ دینا. آپ کی غفلت کی وجہ سے یہ بچہ گمراہ ہوا. آپ اپنے بچے کو نیک بناتے, صالح بناتے, نمازی بناتے, دیندار بناتے, یہ غلطی نہیں کرتا نا. ماں باپ کی غلطی یہاں ہو گئی. اب وہ بچے کو زبردستی کسی اور سے شادی کیے نا, چند دن کے اندر بیوی سے لڑ کر جھگڑ کر طلاق کی نوبت آ جاتی, پھر جا کر اس سے شادی کر لیتے. لڑکی بھی ویسے ہی ہے, کسی کو چاہتی. آپ نہیں زبردستی چاہنے والے کے ساتھ شادی نہیں کی, دوسرے کے ساتھ شادی کی. اب وہ لڑکی چند دن کے اندر بیمار پڑ گئی, کچھ بھی کی, لڑکے کو متعلق الزام لگائی کہ صاحب انہیں تو معلوم ہوتا نامرد ہے, انہیں تو ایسا ہے فلاں ہے. آخر میں جا کے پولیس اسٹیشن میں بھی جو کمپلینٹ کر دی گئی, انہیں ڈوری منگتا روز. زندگی کیسے تباہ ہوتی دیکھی. کتنے کیسے ایسے آتے ہیں, سب شادی ٹھیک جگہ کرنا چاہیے دیندار سے, نہیں کیے نا, پیسے کے واسطے کیے, خوبصورتی کے واسطے کیے, آستی کے واسطے کیے. ایسا نوجوان ہمارے گمراہ ہو جاتے ہیں. پہلا ہم نے ان کے ساتھ وہ سلوک نہیں کیا ماں باپ ہونے کا, ان کو بتانا, دین بتانا, فلاں کرنا. ایک اور مصیبت جو ہمارے ساتھ ہے اس وقت, فلم کی, ٹی وی کی, یہ ایک بڑی مصیبت ہے آج ہمارے ساتھ. بہت کم گھر ایسے ہوں گے کہ سب ٹی وی کے بغیر ہوں گے, بہت کم گھر ہوں گے. انہیں کمانے شروع کرتے فوراً سوچتا, بیوی کو نہیں سوچتا, ٹی وی کو سوچتا. کرتا, کماتا, پیسے جماتا, سود کو پیسے لے کے لا کر وہ شیطان کا ڈبہ لکھ لیا تو گھر میں خوشی ہو جاتی. کیا دیکھنا, دیکھو جو چاہے دیکھو, فیشن شو دیکھتے کیا, وہ بھی دیکھو, جو چاہتے دیکھو, ادھر بٹن آن کرے ادھر پورے چلے آئے. جتنے شیطان شیطانیاں ہوں گی سب آپ کے گھر میں اتنے سے ڈبے میں بندے. اللہ اکبر. اب انہیں کیا کرتا, رات دن دیکھتے رہتا, مزہ لیتے رہتا. لڑکیاں بھی ویسے, لڑکے بھی ویسے, ماں باپ بھی بے غیرت, بیٹے بھی بے غیرت. اب ایک ٹی وی لینے پیسے ہی, گھر میں ہی ماں باپ بیٹے بیٹی, اب ماں باپ بھی دیکھنا, بیٹے بیٹی بھی دیکھنا, چاروں بیٹھ کے ایک حال میں ٹی وی دیکھتے, اس میں کیا کیا سب منظر آتا, سین آتا, سب بیٹھ کو دیکھتے, عشق کا, محبت کا, بوسے کا, پیار کا, بھاگنے کا, دوڑنے کا, ناچنے کا, گانے کا, سب بیٹھ کے دیکھتے. کیسے ہمارے بچوں کی اصلاح ہوگی؟ ٹی وی اتنا بڑا شیطان ہے اس وقت, اللہ اکبر. اس سے بڑا شیطان کچھ بھی نہیں ہے.
شیطان بھی ابلیس سوتے نہیں تھے پہلے، رات دن جاگتے تھے، جب سے ٹی وی آ گیا آرام سے ابلیس بھی شیطان سو رہے ہیں. بھائی بڑے شیطان کو گھر میں رکھ ڈالا، اب ہمیں سوئے تو کیا، جاگے تو کیا فکر نہیں، آرام سے سو رہے ہیں. اس لیے کہ شیطان ہے نا 24 گھنٹہ تمہارے گھر میں. کیا مصیبت ہے، دیکھیے ٹی وی کے پیچھے پڑ کر ہمارے نوجوان گمراہ ہو رہے ہیں. کتنا بڑا گناہ ہے ٹی وی دیکھنا. اب یہ چند منٹ کے بعد اللہ کا ڈر دل سے نکل جاتا ہے تو جوان بگڑ جاتے ہیں، اس پر ہم بولیں گے. دوسری ایک مصیبت ہے، چھوٹا سا ایک ڈبہ جس کو بولتے ہیں سل، اللہ یہ ایک بڑا فتنہ. اب اس کے اندر فوٹو بھی آنے لگے، لڑکے کے جیب میں بھی ہے، لڑکی کے جیب میں بھی ہے. گھر میں اچھا سار سے پیر تک اچھا سو جاتی، اوڑ کے اندر بات کرتے رہتے اس سے چاہنے والے سے. لڑکا بھی ایسی ہے، دیکھ رہے ہیں بہت شریف ہے، آنکھیں بند ہیں کان کھلا ہے، بات کرتے رہتے. اب وہ اسی کمپنی کا لے لیے تو صاحب کتنے گھنٹے بات کرے، فری بھی ہے نا، اسے ایک فون اسے ایک فون، دونوں کو فون لے لیے، ایک ایک گھنٹہ دو دو گھنٹہ بات کرتے رہتے. اب اتنی بات کرنے بعد رات میں نیند آتی کیا، سوچتے سوچتے جاگ جاگ کر رات گزارتا. وہ ایک تہجد شیطانوں کا. کیا مصیبت ہے دنیا میں. اسی طرح میگزین، نیوز پیپرز، یہ بھی بڑے شیطان ہیں اس زمانے کے. کون سا پیپر ہے جس کے اندر لڑکیوں کے فوٹو نہیں ہوتے ہیں؟ لوگ کہتے ہیں کہ صاحب دکن کرانیکل لے لیے تو بس وضو بھی ٹوٹ جاتا اور سب چلے جاتے، 2 روپیہ دے کر خرید لے، 1.5 روپیہ دے کر بس. ایک زمانے میں ہندو پیپر بہت اچھا سمجھا جاتا تھا، وہ بھی ویسی ہے. شیطان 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 ہر جگہ شیطان. اب ہمارے بچوں کے اندر اتنی خرابیاں، بہت خرابیاں، ہم ان کو ذکر کرنے کا موقع نہیں ہے. اب ان بچوں میں خرابیاں کیوں پیدا ہوتی ہیں، میں نے پہلے ہی بتایا، ماں باپ کی غفلت، لاپرواہی، بچوں کی تربیت کا خیال نہیں کیا. ایک اور وجہ یہ ہے کہ بچوں کے دلوں میں اللہ کا ڈر نہیں ہے، اللہ پر ایمان نہیں ہے. اللہ ہے اتنا جانتے، لیکن وہ اللہ کو کیا سمجھے، ہم لوگ سامیار سمجھے. بت ہے، اس کے اوپر تمہیں جا کر پتھر مارے تو بھی، اسے ہلائے تو بھی، توڑے تو بھی، کیا تو بھی کر سکتا کیا بت؟ ویسے یہ لوگ اللہ کو بھی سمجھ گئے، جو چاہے کر لو، اللہ ہم کو کچھ نہیں کرتا، ایسا سمجھ گئے. اللہ کا ڈر جس کے دل میں ہوگا وہ یوسف علیہ السلام کی طرح زندگی گزارے گا. اگر عورت بھی اس کو آ کر بلائے گی، دعوت دے گی، تو کہا معاذ اللہ، اللہ کی پناہ، کیا جی ڈرتے نہیں کہ اللہ سے؟ ایسا ہوگا اس کے دل میں نا اللہ کا ڈر. اب کہاں ہے اللہ کا ڈر؟ نہیں ہے. جہنم کا ڈر نہیں ہے. اللہ اللہ کے رسول کے حکم کا ذرا بھی پاس و لحاظ نہیں ہے. اللہ کے پیارے رسول فرماتے ہیں تمہاری آنکھوں سے زنا ہوتا ہے. آنکھ سے زنا کیسے ہوتا ہے؟ کسی لڑکی کو دیکھے تو زنا، لڑکی کی فوٹو دیکھے زنا، وہ ٹی وی میں دیکھے تو زنا، سنیما میں دیکھے تو گنا. اب یہ سنیما میں 2.5-3 گھنٹہ بیٹھ کے دیکھتے رہتا ہے، 2.5-3 گھنٹے کا گناہ اسے ہوا زنا کا. منہ سے زبان سے زنا ہوتا، فلم دیکھا، ٹی وی دیکھا، آ کر بولتا دوستوں سے کیا بہترین ہے، اتنی خوبصورت ہے، فلاں ہے. یہ زبان کا زنا. ویسے ہاتھ کا زنا، پاؤں کا زنا، زنا. اللہ کیا بولا قرآن مجید کے اندر، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم، مسلمان مردوں سے کہا نگاہیں نیچے رکھ کر چلو. کون نگاہ نیچے رکھ کر چلتا ہے؟ لوگ نکلتے ہیں روڈ میں تماشے دیکھنے کے لیے، کون سی نئی فلم آئی ہے، کون سی نئی پوسٹر لگا ہے، کیا ہے،
گلی کیا ہے یہ؟ شیطانوں کا اڈا. جہاں دیکھو سنیما کے وہ سب اشتہار لگے رہتے ہیں. عورتوں کے مردوں ان کو چاہے نگاہیں نیچے رکھیں, دوسروں کو نہ دیکھیں, اپنے جو ہیں محرم جن سے نکاح حرام ہے ان کو دیکھیں گے, بھائی ہے, ماموں ہیں, والد ہیں, چچا ہیں, اس طرح کے لوگ. باقی دوسروں کو نہ لڑکی دیکھے گی نہ لڑکا دیکھے گا. نظروں کو نہیں بچانے کی وجہ سے ہمارے نوجوان تباہ و برباد ہوتے ہیں. نظروں کو بچانا چاہیے, وہیں سے پورا فتنہ شروع ہو جاتا ہے. ایک مرتبہ دیکھ لے تو کیا آنکھ بند کر لیتے, کیا بار بار دیکھتے, چھپ چھپ کر دیکھتے, اور لوگوں کو بھی دیکھتے ہو مجھے دیکھ رہا ہے کیا, اور پھر اسے دیکھتے. اللہ نہیں دیکھ رہا تم کو, اللہ کا ڈر نہیں ہے. صرف رمضان میں ایک چیز میں لوگ ذرا ڈرتے, بھائی اللہ دیکھتا بھی کیا, بھی کھانا نہیں پینا نہیں, گھر میں کون بھی نہیں, بھوک بھی ہے پیاس بھی ہے, کھانا بھی رکھے ہی, شربت بھی رکھ کر ہے, پھر بھی انسان کھاتا نہیں پیتا نہیں. وہ ایک اللہ سے ڈرتا, باقی کہاں ڈرتا. وہ دل میں بات آتی کبھی کبھی, یہ حرام ہے, میں نماز پڑھ کو توبہ کر لیتا ہوں, پھر بھی دیکھتا. کیا مصیبت ہے, اللہ کا ڈر ہی نہیں رہا, اللہ کا ڈر دلوں سے ختم ہو گیا. اس کی وجہ سے ہمارے نوجوان آوارہ گناہوں میں لت پت, گناہ میں ملوث ہی ہو گئے. وہ بھی ماں باپ کی غلطی سے ایسے ہوتا. ماں باپ کو چاہیے کہ وہ خود بھی اللہ سے ڈریں, اپنے بچوں کو بھی اللہ سے ڈرائیں. قو انفسکم واہلیکم نارا, خود بھی بچو اپنے بچوں کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ. لہذا ایک بات تو یہ ہے کہ نوجوانوں کے اندر ایمان باللہ کیا ہے, اللہ پر ایمان لانے کا مطلب وہ معلوم ہی نہیں ہے. وہ سمجھ گئے کہ اللہ کو مان لینا اللہ ہے بول کر, تچ, اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں. اللہ ثواب دے گا, اللہ عذاب دے گا, اللہ حکم دیا ہے, اللہ بہت ساری چیزوں سے منع کیا ہے, اللہ اس سے راضی ہوتا ہے, اس سے ناراض ہوتا ہے. یہ کام کریں گے تو اللہ کی سزا دی جائے گی, اور اللہ کی سزا اتنی سخت ہے کہ ایک آدمی 60-70 سال آرام کی زندگی گزارا دنیا کے اندر, اس کو جہنم میں ایک سیکنڈ کے واسطے داخل کر کے نکالیں گے, منٹ نہیں سیکنڈ. پوچھیں گے کبھی تم کو آرام کی زندگی ملی کیا؟ 70 سال تو بادشاہ کے گھر میں رہ کر آرام سے گزارا نہیں, وہ 70 سال کا آرام بھول کر بولا کبھی مجھے آرام نہیں ملا. ایک آدمی وہ کہ زندگی بھر ہمیشہ بھوکا, تکلیف, پریشانی, لوگ مارتے تھے, ستاتے تھے, کپڑا نہیں, فلاں نہیں, ایسے زندگی گزارا 60-70 سال, ایک سیکنڈ کے واسطے جنت میں بھیج کر بلا لیں گے. سیکنڈ تو معلوم ہے دیکھو ہو گیا, وہی نا سیکنڈ ہے. اللہ اس سے پوچھیں گے کبھی تجھے تکلیف ہوئی کیا؟ نہیں, کبھی تکلیف نہیں ہوئی. ایک سیکنڈ کے آرام میں 70 سال کی تکلیف بھول جاتا ہے انسان. آپ اندازہ کرو اللہ کا دین کتنا ہے, اللہ کی نعمت جنت کیسی ہے. ان نوجوانوں کو کچھ بھی نہیں معلوم, دنیا کی جنت معلوم. اگر وہ جاب مل گیا تو جنت مل گئی, اگر وہ لڑکی مل گئی تو جنت مل گئی, اگر وہ گھر بنا لے تو جنت ہو گئی, اگر وہ کار خرید لے تو جنت مل گئی. ایسے نوجوان تھوڑی زندگی کے واسطے بڑی زندگی بھول کر زندگی گزارتے. دوسری بات یہ ہے کہ نوجوانوں کے اندر دینی علم کی کمی, جانتے نہیں دین کیا ہے, حرام کیا ہے, حلال کیا ہے. جمعے کے دن مسلمان بن جاتا, نہا لے دھو لکو, کپڑے اپڑے پہن لکوں, وہ بھی کیسے کپڑے پہن کر آتا, سیدھے سادے کے کپڑے کیا پہن کر آتا, وہ کافی شرٹ بھی, ٹی شرٹ بھی, ملک شرٹ بھی پہن لگاتا مسجد کو, وہ پینٹ پہن لگاتا وہی سارنگا آیا تو یہ پہلوان کیسا آتا مسجد کو. ایک بندے کے جیسا عاجزی سے اللہ کے پاس جا رہے ہیں, اللہ کے دربار میں جا رہے ہیں. عاجزی سے کیا آتا؟ اللہ کے ساتھ کشتی لڑنے آتا.
آتا جمعے کو ایک دن پہلوان بن کے آتا. کب آتا؟ ایک بجے واس ختم ہوتا تو 12:50 کو آتا. انہیں ایک کے بعد آئیں گا جگہ ملیں گی نہیں نہ بول کر ایک 5 منٹ پہلے آ جاتا. وہ 5 منٹ میں سب جگہ دھندلک رہتا. خامت ہوتی 2 رکعت ماریا مسجد بھاگیا. بس یہ ہمارے نوجوان. اگر ایڈمیشن چاہیے کالج میں, کمپنی میں سروس چاہیے, یا پھر کوئی اور چاہیے, 2 گھنٹہ پہلے سے کیو کا لگا کر کھڑا ہوتا, فلاں ہے فلاں ہے فلاں ہے بول کر. دین کے واسطے ہمیشہ لیٹ سے آئے گا. ایسے گمراہ نہیں ہوں گے تو کیا ہوں گے نوجوان؟ ایک اور بات یہ کہ سوسائٹی میں جو لوگ ہیں ان کو اپنے نوجوانوں کی فکر نہیں. کالج جیسے اسکول ہیں, ایک آدمی کا کیریکٹر کیریئر بنتا ہے اسکول سے کالج سے. تمل ناڈو کے اندر مسلمان 100 کو 7 نہیں تو 8 ہیں, پرسنٹیج ان کا اتنا ہے. کرسچن کا پرسنٹیج 3 ہے نہیں تو 2.5 ہے تمل ناڈو میں. کرسچن کے اسکول تمل ناڈو کے اندر 3,000 ہوں گے, مسلمانوں کے ان کو 300 رہیں گے. پورے جا کر گرتے کہاں؟ ڈان باسکو میں, یہ باسکو میں, اس باسکو میں جا کر گرتے. ان کے 3,000 اور ہمارے 300, ان کا پرسنٹیج 2.5, ہمارا پرسنٹیج 8. کرسچن کے پورے بچے کالج اسکول میں جا کر پڑھتے, بیکار کوئی نہیں رہتا. مسلمانوں کے بچے سب بیکار رہتے, کون تو بھی جا کر پڑھتا. پڑھا تو بھی 8 تک پڑھتا, تھک جاتا, اتنا پڑھتا اتنا پڑھتا, 8 کے بعد گھر میں سوتا. اس کے ماں باپ بھی ویسے ہی رہتے, کیا تو بھی بچے کو کام ملے گا کیا؟ مرغی کے پر نکالنے کا, نہیں تو گھر میں جھاڑو دینے کا, پانی بھرنے کا, نہیں تو چائے لے جا کو دکان میں سپلائی کرنے کا لگا دیے. کس قدر افسوس ہے. ہماری کمیونٹی کو سوچنا چاہیے. مدراس شہر میں 1 سال کو شادیوں میں میں سمجھتا ہوں 80 کروڑ روپیہ خرچ کرتے. 1 سال میں 80 کروڑ روپیہ خرچ کرتے قریب قریب, خالی مدراس شہر میں, تمل ناڈو میں نہیں. اتنی شادیاں ہوتی, ایک ایک شادی کو کیسا حال بک کرتے. اللہ اکبر. 3.5 لاکھ روپیہ کرایہ, 5 لاکھ روپیہ کرایہ خالی شادی محل کا. باقی دوسرا کھانے کا, پینے کا, اڑانے کا, رکا چھاپنے کا, اور ناچنے والے کو, گانے والے کو دینے کا, وہ دوسرا خرچہ. اگر یہ 80 کروڑ روپیہ کالج اور اسکول بنائیں گے مسلمان, پتہ نہیں ایک ایک سال میں 300 اسکول بنا دیں گے. کچھ پرواہ نہیں ہے, قوم کے لوگ سوچتے نہیں ہیں. تعلیم جس کمیونٹی کے اندر نہ ہو اس میں کیا ہوگا؟ جو شخص سے جا کر ان اسکول میں پڑھتا ہے ان کا دین بھی سیکھتا ہے, چرچ کو بھی جاتا ہے, سب کرتا ہے. اب ہمارے بچے تقریباً سمجھے 80% بچے, 80% یا تو ہندو اسکول میں پڑھتے ہیں, کرسچن اسکول میں پڑھتے ہیں. 20% 20% بچے وہ ذرا اسلامی مدرسے میں اسکولوں میں, نہیں تو جو ہے مسلم اسکولوں میں, نہیں تو جو ہے کسی اور جگہ پڑھتے, گورنمنٹ اسکول میں پڑھتے. 80% آج ہمارے بچے بھی یا تو ہندو اسکول میں پڑھتے ہیں یا کرسچن اسکول میں پڑھتے ہیں. اخلاق سب تباہ برباد. وہیں سے کوئی جکن شروع ہو جاتا ہے, وہیں سے سب کچھ اخلاق بدل جاتے ہیں. کالج اور اسکول کی یہ ترقی ہے, یہ تعلیم ہے ہمارے بچوں کو بگاڑنے میں. سوسائٹی کو سوچنا چاہیے, اس کے لیے کوشش کرنا چاہیے کہ سب ہم اپنے اسکولس بنائیں, کالج بنائیں. کچھ لوگ بنائے, چل رہا ہے اسکول, وہ ماشاء اللہ اچھا چل رہا ہے.
और स्टैंडर्ड भी अच्छा है उन स्कूलों का, अगरचे फीस बहुत ज़्यादा है, फिर भी उन्होंने मेहनत की, स्कूल कायम किए, कई स्कूल मद्रास में चल रहे हैं माशाल्लाह। तो बच्चों की तालीम के लिए भी हम लोगों ने कुछ नहीं किया, उसकी वजह से भी हमारे नौजवान बिगड़ते चले जाते हैं। मेरे भाइयों, अल्लाह ने आपके अंदर इतनी ताकत दी है, इतनी कुव्वत दी है, अगर आप नेक और साले बन जाएंगे तो पूरी सोसाइटी को सुधार सकते हैं। उसके लिए एक आसान सूरत यह है कि सब मोहल्ले के चार बच्चे से ही, पांच नौजवान से ही एक अज़्म कर लें, इरादा कर लें। वह कहफ वाले कितने थे? सात आदमी थे। अल्हम्दुलिल्लाह आप तो एक एक मोहल्ले में 70 आदमी हैं जवान, एक एक छोटे मोहल्ले में 70 जवान हैं, उनमें सात जवान तैयार होकर एक अच्छी सोसाइटी बनाने के लिए, दीन सीखने के लिए, दीन की बातों को सिखाने के लिए, प्रोग्राम से दीन ही रखकर जवानों को जमा करने के लिए कोशिश करेंगे, बहुत फायदा होगा, जरूरी है। हमारे हर जगह मैंने कहा यूथ विंग होता है हर जगह, वो पॉलिटिक्स में हो, दीन में हो, हर जगह। और क्रिश्चियन के अंदर तो आप जानते हैं सब कितने यूथ विंग होते हैं, हर बस्ती में एक यूथ विंग, हर जगह। मद्रास में कितने उनके यूथ विंग हैं, सब करते हैं। मुसलमानों के कौन से यूथ विंग हैं? अलबत्ता पेपर पढ़े तो मालूम होता, चुराने के वास्ते उनकी एक यूथ विंग है, डुप्लीकेट नोट छाप कर और मार्केट में लाने के वास्ते उनकी यूथ विंग है। वो पता नहीं सही नाम रहते कि नहीं, मुसलमानों का नाम देते नहीं, गिरफ्तार होते ना वो लोग मुसलमानों का नाम बताते, अल्लाह को मालूम। तो हमारे नौजवान तबाही और गुमराही में घिरे हुए हैं, उनको निकालने के लिए हमारे पास बहुत सारे तरीके हैं लेकिन हम इस्तेमाल नहीं करते हैं, और नौजवान हमारे काबू में भी नहीं आते। हमेशा यह जरूरी है कि नौजवान बुजुर्गों के मातहत रहें। हमेशा इससे होते रहा है कि बुजुर्ग कहीं बैठते, नौजवान आते, उनके पास बैठते, अदब से उनकी बातें सुनते, उनकी बातों पर अमल करते। आज भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं, मालदार के बेटे लेकिन बुजुर्गों के सामने अदब से बैठते हैं, उनकी बातों को सुनते हैं, नमाज रोजे के पाबंद रहते हैं, उनके चेहरों पर दाढ़ियां रहती हैं। एक हराम औरत को कभी देखते भी नहीं। वालिदैन जहां शादी करते हैं वहां रहते हैं, दीनदार लड़के से शादी करते हैं, आफियत की खुशी की जिंदगी गुजारते हैं। तो ऐसे बुजुर्गों की सोहबत भी चाहिए, जाकर बैठना, उनकी बातों को सुनना, अदब एहतराम के साथ रहना, तब दिल में अल्लाह का डर पैदा होता है, तकवा पैदा होता है, दिलों की सफाई होती है, दिलों की खराबी दूर होती है। तो नौजवान इतना घिर गए, अल्लाह के यहाँ कितनी बड़ी पूछ होगी, हिसाब किताब होगा अल्लाह के यहाँ। एक छोटी चीज जो तुमने की होगी छुप कर, वह भी अल्लाह के यहाँ हिसाब देना है ना। तो ऐसी जिंदगी गुजारने के लिए जरूरी है कि नौजवानों की एक टीम बने और नेक लोग रहें, नमाज की पाबंदी करें, बड़ों का एहतराम करें। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब समझे 25-26 साल के जवान थे, तो उस वक्त मक्के में कुछ लोग जमा हुए। भाई मक्के को जो बाहर से लोग आते हज करने, उमरा करने, या मक्के वाले उनको सताते, उनका माल छीन लेते, उनको परेशान करते, हमारी एक यूनियन होना चाहिए, कोई भी ऐसा करे तो उसका मुकाबला करेंगे, आने वालों को राहत पहुंचाएंगे, रास्ता बताएंगे। तो अल्लाह के प्यारे रसूल अभी नबी बने नहीं थे, 17-18 साल बाकी हैं, तब एक यूथ विंग बना मक्के में, हिल्फुल फजूल उसका नाम रखे, फजूल की सोसाइटी, उनका नाम भी फजल, उनका नाम फुजैल, उनका नाम फाजिल, उनका नाम फजूल, ऐसा नाम था ना, इस वास्ते हिल्फुल फजूल करके फजूल एसोसिएशन करके रखे। जो भी मक्के को आता उसकी मदद करना, उसकी रहनुमाई करना, उसको जो है ख्याल करना, उसका कौन तो भी उसका सामान छीने कुछ भी होते, ये लोग उसका मुकाबला करते थे। अल्लाह के प्यारे रसूल नबी बन के बहुत सालों के बाद बोले,
مکے میں ایک نوجوان کی ایسوسیشن تھی، آج بھی ویسے ایک ایسوسیشن بنا کر مجھے بولے تو میں بھی اس کا ایک ممبر بن جاؤں گا بولے۔ اس طرح نوجوان اٹھتے ہیں، اپنے چار رہیں گے پانچ کو لائیں گے، پانچ رہیں گے چھٹے کو لائیں گے، سب کو نیک بنا دیں گے، نمازی پرہیزگار اللہ والے، حیران ہو جائیں گے۔ ایڈمنسٹریشن کیا، پولیس بھی کیا، او مسلمان نوجوان پہ وہ نہیں کرے گا، وہ ایسا نہیں ہوگا، ایسا ہونا چاہیے۔ مواقع بہت ہیں، اس کے بغیر ایسی زندگی، لاوبالی زندگی، بیکار زندگی، شیطان کو خوش کرنے والی ہم زندگی گزاریں گے، یہ اللہ کو کبھی پسند نہیں۔ لہذا آپ کتنے اہم ہیں، آپ کے اندر اللہ نے کتنی انرجی رکھی ہے، اللہ نے آپ کو کتنا موقع دیا، یہ آپ سوچیں، اور اپنے آپ کو معمولی نہ سمجھیں، اور اپنے آپ کو بھی ایک ریسپانسیبل ذمہ دار آدمی سمجھ کر آپ بھی کوشش کریں نیکی کے لیے، نیکی کے راستے میں آگے بڑھنے کے لیے آپ عزم کریں گے، ارادہ کریں گے، اللہ کی مدد خود بخود آئے گی۔ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو بھی ہمارے راستے میں محنت کرتے ہیں ہم ان کو کامیاب کرتے ہیں۔ اللہ کے لیے اٹھ کر کھڑے ہوں گے چند نوجوان تو اللہ تعالیٰ کی مدد آئے گی۔ بہت باتیں ہیں لیکن کہنے کے لیے وقت چاہیے، اور دیر سے بھی ہم نے شروع کیا اور وہ تین چار منٹ دیر بھی ہو گئے، بس اسی پر ختم کرتے ہوئے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ نوجوانوں کے بگاڑ کا بڑا سبب معاشرے کی خرابیاں، ماں باپ کی غفلتیں، اس کی وجہ سے پوری سوسائٹی نوجوانوں کی بگڑ رہی ہے، خراب ہو رہی ہے۔ اگر اس کی اصلاح کی کوشش نہیں کریں گے تو اور زیادہ خرابیاں پیدا ہوں گی، پھر اس کے بعد جو کچھ تباہی آئے گی وہ اللہ ہی حافظ ہے۔ اللہ تعالی ہمارے نوجوانوں کی اصلاح فرمائے، ان سب کے دلوں کے اندر اللہ کا ڈر بیٹھائے، اللہ تعالی ان سب کو دیندار بنائے، اللہ تعالی غلط راستوں سے ان کو بچائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله، ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون۔